فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلاً نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظوراً انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفصيلا ولا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخزولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين
سورہ بنی اسرائیل کا جو حصہ ہم پڑھ چکے ہیں پھر ذہن میں تازہ کر دیجئے. اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت میں واقعہ معراج کا ذکر ہے، اور میں نے عرض کیا تھا کہ واقعہ معراج کے دو حصے ہیں، ایک حصہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمینی سفر کا ہے اور دوسرا حصہ آسمانی سفر کا ہے. زمینی سفر کے حوالے سے سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت، آیت نمبر ایک، یہ پورے قرآن حکیم میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمینی سفر سے یہی حصہ منطبق ہے. جہاں تک آسمانی سفر کا معاملہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بیت المقدس سے جو ہے پھر آسمانوں تک پہنچایا گیا، پھر سدرۃ المنتہا تک پہنچے، یہ اختلاف اگرچہ موجود ہے، بعض آراء ابھی بھی ایسی ہیں کہ جس میں بعض اصحاب کی رائے یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا دیدار فرمایا، لیکن یہ کہ صحیح احادیث اس میں یہ ہے کہ آپ نے دیدار نہیں فرمایا، بلکہ یہ کہ انوار و تجلیات الہی اس کا آپ نے مشاہدہ فرمایا. اس کے بعد دو، آیت نمبر دو سے لے کر اور آیت نمبر سات تک، اس ضمن میں تفصیل سے بلکہ ایک پوری نشست جو ہے اسی مقصد کے لیے صرف ہوئی تھی کہ جس میں تاریخ بنی اسرائیل کا دو دور، دو عروج کے دور اور دو زوال کے دور، ان کا ذکر کیا گیا. اس کے علاوہ میں نے عرض کیا تھا کہ اسی سورہ مبارکہ کی آخر میں چار آیات ہیں، آیت نمبر 101 سے لے کر 104 تک، کہ جس میں پھر گویا کہ اسی تاریخ بنی اسرائیل کے ایک اس حصے کا ذکر ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر پھر عذاب کی شکل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور یہ قوم کے جنہوں نے اپنے بس پڑتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھوا کر دم لیا تھا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی کے ہاتھوں ان کے اوپر پھر عذاب استیصال جو ہے، اس کے بعد پھر کوئی یہودی جو ہے اس یہودیت پر رہتے ہوئے یہاں زندہ نہیں بچے گا، تمام لوگ جو ہے ہلاک کر دیے جائیں گے، قتل کر دیے جائیں گے. اور وہ روایت بھی میں نے آپ کو سنائی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نگاہوں میں وہ اثر رکھ دے گا کہ جہاں جہاں تک آپ کی نگاہ جاتی ہے، ظاہر ہے کہ نگاہ جو ہے وہ تو انسان کو افق تک لے جاتی ہے، تو اس کے گویا کہ اس نگاہ کے، اس کے اندر جتنے بھی کوئی یہودی اگر آئیں گے وہ تمام کے تمام پگھل جائیں گے، گویا کہ اللہ تعالیٰ کو خاص لیزر، اگرچہ یہ ہمارے سمجھنے کے لیے ٹرمز ہیں لیکن یہ کہ بارہ اللہ تعالیٰ تو علی کل شیء قدیر ہے، اسے کسی لیزر ٹیکنالوجی کی ذکر کی ضرورت نہیں ہے، کسی حوالے سے اور کسی جس کو ہم سائنس کی اکتشافات کہتے ہیں اس میں سے کسی کی ضرورت نہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نگاہوں میں وہ اثر ہوگا کہ جہاں جہاں تک ان کی نگاہ جائے گی یہودی پگھل جائیں گے. تو تاریخ بنی اسرائیل کے یہ دو ادوار اور خاص طور پر قیامت سے پہلے کا دور جو ہے اس کا ذکر، جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس میں اشارہ ملتا ہے سورہ بنی اسرائیل کی آخری چار آیات، آیت نمبر 101 سے 104 تک، اگر کہ آخری چار آیات نہیں، اس سے متصل قبل کی آیات ہیں. اس کے بعد پھر ایک نوید تھی، عسا ربکم ان یرحمکم. مخاطبین کون تھے؟ یہود تھے. جب یہ قرآن نازل ہو رہا ہے تو جہاں قرآن کے اولین مخاطب قریش مکہ تھے، وہیں یہود و نصارہ بھی تھے، لہذا انہیں کہہ دیا گیا کہ اب بھی تمہارا رب جو ہے تم پر رحم کرنے کو تیار ہے، لیکن یہ کہ جو تمہارے آنکھوں پر تعصب کی پٹی بن چکی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نفرت اور دشمنی اپنی آخری حد تک پہنچی ہوئی ہے، اگر تم اس سے نکل باہر آنے کو تیار ہو اور دامن محمدی سے صلی اللہ علیہ وسلم اگر وابستگی اختیار کرتے ہو تو تمہارا رب اب بھی تم پر رحم کرنے کو تیار ہے. عسا ربکم ان یرحمکم وان عدتم عدنا. لیکن اگر تم نے پھر سرکشی کی، تم نے پھر وہی مکاری دکھائی جو یہودیوں کی خصلت ہے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہودیوں کے تین قبائل جو مدینہ کے ارد گرد آباد تھے، ان تینوں کو ایک ایک کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نقض عہد، جو عہد حضور کے ساتھ کیا تھا، اس کو انہوں نے توڑا تھا، اس کی پاداش میں ان تینوں کو وہاں سے نکلنے کا حکم دیا، بلکہ آخری قبیلے کے ساتھ تو میں نے عرض کیا تھا بڑی سخت جو ہے وہ اس کے اوپر سزا نافذ کی گئی تورات کی روشنی میں، اس لیے کہ انہوں نے غداری کی تھی غزوہ احزاب کے موقع پر. اور پھر یہ کہ ان کے تمام لوگوں کو کہ جو جنگ کے قابل تھے، صرف وہ جو ہے انہیں ایگزمپٹ کیا گیا تھا جو بوڑھے تھے یا بچے تھے، خواتین، باقی یہ کہ تمام لوگوں کو پھر قتل کر دیا گیا تھا. بہت بڑا پرج تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ان یہودیوں کے ساتھ ہوا تھا. پھر فرمایا گیا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوام. یہ قرآن اصل میں رہنمائی ہے، یہ تو اصل میں اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تورات عطا فرمائی تھی، حضرت عیسیٰ کو انجیل عطا فرمائی، اسی سلسلے کی ایک کڑی قرآن ہے، اور وہی سنہری زنجیر جو انبیاء اور رسول کی قائم رہی حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، اس لیے کہ حضور کی آمد سے پہلے تو حضرت عیسیٰ آخری رسول تھے،
تو اسی کڑی کے جو ہے اسی زنجیر کی ایک کڑی آخری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ قرآن ہے اس کے دامن میں آ جاؤ, اس سے وابستگی اختیار کر لو, ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ تو تمہارا رب جو ہے اب بھی تم پر رحم فرمانے کو تیار ہے. اس کے بعد پھر قانون عذاب جو ہے اللہ تعالیٰ کا اس کا ذکر کیا گیا, وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا. معاذ اللہ, اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے, لوگوں کو انجانے میں اللہ تعالیٰ عذاب میں مبتلا نہیں کرتا, بلکہ اللہ کی یہ سنت رہی ہے کہ اپنے رسولوں اور نبیوں کو بھیجتا رہا ہے, قوم پر حجت قائم ہوتی رہی ہے. عذاب استیصال آیا اس وقت جبکہ قوم نے بالکل چٹا انکار کر دیا, اور قوم کے خاص طور پر جو مترفین ہیں, جو آسودہ حال لوگ ہیں, جو بڑے خوشحال ہیں, روپے پیسے والے ہیں, ظاہر ہے کہ عوام الناس جو ہے اکثر و بیشتر انہی کی پیروی کرتے ہیں, انہی کو گویا کہ اپنا لیڈر مانتے ہیں. جب وہ گویا کہ سرکشی میں اور اللہ کی جو ہے معصیت اور نافرمانی میں اپنی آخری حد کو پہنچ گئے, تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتا ہے. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا, ہم کبھی عذاب نہیں بھیجتے کسی بستی پر جب تک کہ اس کے پاس اپنا نبی یا رسول نہ بھیجتے. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا. اور یہ وہی قانون عذاب خداوندی کی ایک اور جو ہے کڑی ہے کہ جب بھی ہم کسی بستی پر عذاب بھیجتے ہیں, اگرچہ ترجمہ ہوگا ہم ارادہ فرماتے ہیں عذاب بھیجنے کا, لیکن بے ایمانہ وہ بستی خود اپنے آپ کو مستحق قرار دیتی ہے اس بات کا کہ اللہ کا عذاب نازل ہو. اس درجے فساد جو ہے وہ برپا ہو چکا ہے, اس درجے نافرمانی, اور جسے عام طور پر کہا جاتا ہے کہ شیطان ننگا ناچ ناچ رہا ہے, اور جسے فسق و حجور اور طغیانی اور سرکشی میں آخری حد تک پہنچ جاتے ہیں, اور اس میں بھی آگے آگے چلنے والے کون ہیں؟ مترفیہا, وہ لوگ کے جو مترفین میں سے ہیں, جو بڑے آسودہ حال لوگ ہیں, جن کے پاس بڑا روپیہ پیسہ ہے, جب وہ اپنے فسق و فجور میں آخری حدیں پھلانگنے لگتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے, اور پھر اس میں یہ بھی فرما دیا گیا اللہ ان کو ڈھیل دیتا ہے, ٹھیک ہے جتنا آگے جانا چاہتے ہو جاؤ, اور پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ان کی رسی کھینچتا ہے, اور پھر فدمرناہا تدمیرا, یہ الفاظ آئے تھے, اور پھر اس بستی کو ہم تلپٹ کر دیتے ہیں, ملیا میٹ کر دیتے ہیں, ان کا نام و نشان مٹا دیتے ہیں. آگے فرمایا, من کان یرید العاجل تعجلنا له فیہا ما نشاء, جو شخص بھی امیدوار ہے یا ارادہ کرتا ہے عاجلہ کا. عاجلہ کسے کہتے ہیں؟ جلدی مل جانے والی شے. ہمارے ہاں اردو زبان میں بھی لفظ مستعمل ہے عجلت, جلد بازی. عام طور پر نصیحت کی جاتی ہے کسی معاملے میں عجلت نہ کرو, جلد بازی نہ کرو, اس لیے کہ جذبات میں آ کر انسان اگر کوئی جو ہے کام کرتا ہے بعد میں ممکن ہے کہ اسے پچھتانا پڑے. تو عجلت انسان کی سرشت کے اندر موجود ہے. وکان الانسان عجولا, یہ آیت جو ہے قرآن میں موجود ہے کہ انسان جو ہے اس کی خلقت کے اندر اجرت موجود ہے, وہ جلد باز ہے, فوری طور پر متاثر ہو جاتا ہے, جذباتی ہے. من کان یرید العاجلہ تعجلنا له فیہا ما نشاء, جو بھی عاجلہ کا امیدوار ہے, جو ارادہ کرتا ہے عاجلہ کو, اسی دنیا کو حاصل کرنے کے لیے, جو فوری ہے, نقد ہے, جو فوری طور پر مل جانے والی شے ہے, عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید, تو ہم پھر دے دیتے ہیں اس میں سے, اس دنیا میں سے, جس کو چاہتے ہیں اور جتنا چاہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے نعمتوں کو کافروں اور مشرکوں کے لیے بالکل بند کر دیا, بلکہ وہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر دنیا و ما فیہا کی تمام نعمتیں اللہ کی نگاہ میں مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی مشرک اور کسی کافر کو یہاں سے پانی کا ایک گھونٹ نہ دیتا. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو جو ہے ان لوگوں کے لیے بڑا مزین بھی کر دیا, اور انہیں ہر ضرورت کی شے یہاں حاصل ہو رہی ہے, ہر آسائش انہیں حاصل ہے, آسائشوں میں آگے بڑھتے ہوئے جو عیاشیوں تک اور بدمستیوں تک پہنچ جاتے ہیں. عجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا لہو جہنم, اور اس کے بعد پھر فرمایا گیا کہ پھر ہم نے ان کے لیے جہنم کو تیار کیا. دنیا میں تو انہوں نے بڑا وافر حصہ لے لیا, جو فرمایا گیا نا کہ یہ دنیا مزرعۃ الآخرہ, دنیا آخرت کی کھیتی ہے, یہاں کچھ جو ہے محنت کرو گے, جس طرح کوئی کسان گوڑی کرتا ہے, ہل چلاتا ہے, اس کے بعد بیج ڈالتا ہے, پھر امید کرتا ہے کہ اس نے جو محنت کی ہے اس کی سفل ہوگی, یہی معاملہ اس دنیا کا بھی ہے. الدنیا مزرعۃ الآخرہ, یہ دنیا آخرت کے لیے بمنزلہ کھیتی ہے, یہاں محنت کرو گے تو آخرت میں کاٹو گے. جن لوگوں نے صرف دنیا ہی کے لیے محنت کی, سورہ کہف کے آخر میں جو فرمایا گیا الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا, وہ لوگ کہ جن کی کل سعی و جہد, کل مشقت, کل محنت اسی دنیا کے گرد گھومتی رہی, صبح و شام دن رات ایک کر دیا, تو ان کا معاملہ تو ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اسے بہت کچھ دیا, یہاں اپنے لیے جو ہے آسائش ہر نوع کی انہوں نے اکٹھی کر دی, تمام چیزیں حاصل ہو گئیں, لیکن ثم جعلنا لہ جہنم,
اور اس کے بعد پھر اس شخص کے لیے جو اسی عاجلہ کا طالب ہو کر رہ جاتا ہے، پھر اس کے لیے ہم نے جہنم تیار کی ہے، یصلاھا مذموما مدحورا، اور اس میں وہ داخل ہوگا مذمت زدہ ہو کر. مذموما، مذمت ہمارے اردو زبان میں مستعمل ہے، مذموم شے کہ جو قابل ذکر نہ ہو، جس کی مذمت کر دی جائے، جو گویا کہ اپنی جو ہے برائی جس کی بہت زیادہ ہو. مذموما، انتہائی مذمت زدہ ہو کر، مدحورا، اور دھکے دیے جا کر. اب یہ ان کا آخری انجام ہے اس دنیا میں، تو انہیں تمام یہاں کی آسائش سہولتیں حاصل تھی، لیکن چونکہ آخرت باعث بعد الموت اور وہ زندگی کے جو اصل زندگی ہے اس کا تصور انسان کی نگاہوں سے اوجھل رہا، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ اس دنیا میں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت کچھ دیا. الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، یہ بات اسی طرح سمجھ میں آتی ہے، دنیا جو ہے مومن کے لیے تو قید خانہ ہے، بہی معنی کہ اسے جگہ جگہ پابندیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جس طرح قیدی کے لیے جو ہے اس کا عرصہ حیات تنگ کر دیا جاتا ہے، پابندیاں لگا دی جاتی ہیں، یہ نہیں کر سکتے، یہاں سے آگے نہیں جا سکتے، جیسے سورج ڈھلے گا تمہیں یہ کام کرنا ہے، سورج غروب ہونے کے بعد اپنے کمرے سے باہر نہیں نکل سکتے، یہ پابندیاں ہیں. الدنیا سجن المؤمن، دنیا مومن کے لیے تو سجن ہے، قید خانہ ہے. جس طرح اس قید خانے کے اندر کوئی شخص جو پابندیوں میں جکڑا ہوا ہوتا ہے، اسی طرح مومن کا معاملہ ہے. مکروحات بھی ہیں، مکروحات تحریمی بھی ہیں، حرام بھی ہے، ناجائز بھی ہے، یہ بات تمہارے رب کو پسند نہیں ہے، اس بات سے تمہارے رسول نے منع کر دیا، یہ تمام پابندیاں ہیں. وہ جنت الکافر، لیکن کافر کے لیے یہی دنیا جو ہے وہ جنت کا روپ دھار لیتی ہے، بہی معنی کہ یہاں کی تمام آسائشیں سہولتیں انہیں حاصل ہوتی ہیں. یصلاھا مذموما مدحورا، تو ایسے لوگوں کو پھر ہم نے اس دنیا میں تو بہت کچھ دیا، لیکن پھر آخرت میں جہنم ہے جس میں وہ مذمت زدہ ہو کر اور دھکے دیے جا کر اس میں داخل کیے جائیں گے. ومن اراد الآخرة وسعى لها سعيا، یہ بڑی پیارے الفاظ ہیں. اور جو شخص آخرت کا طالب ہوتا ہے، ایک شخص تو وہ طالب دنیا ہے، دوسرا طالب عقبہ ہے، آخرت کا طالب ہے، ایک دنیا کا طالب ہے اور ایک دین پر چلتے ہوئے آخرت کا طالب ہے. ومن کان یرید، ومن اراد الآخرة وسعى لها سعيا، اور جو شخص بھی آخرت کا ارادہ کرتا ہے، آخرت کا طالب ہوتا ہے، چاہتا ہے آخرت کو، اسے پرائرٹی دیتا ہے. وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا، اس بات کو خاص طور پر نوٹ کیجئے، یہ صرف تمنا اور آرزو کرنے کی بنیاد پر آخرت نہیں مل جاتی. بڑی حسین تمنائیں تو ہم میں سے ہر شخص کے اندر موجود ہیں، ہر مسلمان کے اندر موجود ہیں کہ جنت میں اعلیٰ ترین مقام ہمیں حاصل ہو، آخرت جو ہے گویا کہ اگر ایمان اس درجے کا ہے تو انسان کی قلبی آرزو اور دل کی شدید آرزو یہ ہے. لیکن صرف آرزو کرنے سے اور تمنا کرنے سے جو ہے انسان اس کامیابی تک نہیں پہنچ سکتا. وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا، جب تک کہ انہوں نے محنت نہ کی اس آخرت کو حاصل کرنے کے لیے، سَعْيَهَا، جیسا کہ محنت کرنے کا حق ہے. یہ صرف یہ نہیں معاملہ کہ صرف لیپا پوتھی کے لیے جو ہے چند نیکیاں ان کی ملمہ کاری کر لی اور اس کے بعد جو ہے وہ پورے خلوص سے آخرت کے طالب ہو گئے. وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا، پھر انہوں نے جد و جہد کی، پھر انہوں نے محنت کی، سعی کی، مشقت کی، جیسا کہ مشقت کرنے کا حق ہے. وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور پھر یہ کہ ان کے اندر ایمان ظاہر ہے کہ جو شخص آخرت کے لیے محنت کرے گا، کوشش کرے گا، سعی و جہد کرے گا تو ایمان تو اس میں ہے. وَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور اس کے اندر ایمان اور یقین موجود ہو. فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی سعی، جن کی محنت، جن کی مشقت، وہ یقیناً اللہ کے ہاں اس کی بڑی قدر ہوگی، قدر افزائی ہوگی، اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی جو اکرام ہوگا. اور اس کا معاملہ قرآن حکیم میں بعض مقامات پر ہے بھی کہ بندہ مومن جو ہے اس دن مہمان ہوگا اور اللہ تعالیٰ میزبان ہوں گے، اور بندہ مومن کے دل میں جو خواہش اور جو آرزو پیدا ہوگی اللہ تعالیٰ جو ہے ان تمام آرزوؤں کو پورا فرمائیں گے. تو گویا کہ وہاں مہمان ہوں گے اہل ایمان، اہل تقویٰ، اللہ تعالیٰ ہمارا شمار ان لوگوں میں فرمائے، اور میزبانی کا معاملہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا. سورہ شورا کے اندر بھی بہت ہی اس سے ملتے جلتے الفاظ ہیں، لیکن وہاں بھی یہی مٹھاس ہے. من کانا یرید الحرث الآخرۃ نزد له فی حرثہ، جو شخص بھی آخرت کی کھیتی کا طالب ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی محنت میں، اس کی سعی و جہد میں، اس کی طلب میں جو ہے اضافہ فرما دیتے ہیں، اس کے لیے یقیناً اس معاملے کو آسان فرما دیتے ہیں. من کانا یرید الحرث الآخرۃ نزد له فی حرثہ، ومن کانا یرید حرث الدنیا نوتہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب، اور جو شخص بھی صرف دنیا ہی کی کھیتی کا طلبگار ہے، یہی کا امیدوار ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہاں سے ہم بہت کچھ ان کو دیتے بھی ہیں، لیکن پھر کہ آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. آخرت میں جیسا کہ اس بات کو یہاں کھول دیا گیا کہ آخرت میں ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا، آخرت اخروی زندگی اب ان کی جہنم میں بیتے گی اور اس میں وہ داخل کیے جائیں گے مذمت زدہ ہو کر اور دھکے لے جا کر.
تو من اراد الاخرت وسعى لها سعيها، جو شخص بھی آخرت کا طالب ہے، آخرت کا ارادہ کرتا ہے اور اس کے بعد سعی و جہد کرتا ہے، محنت کرتا ہے، اس کسوٹی پر ہم نے اپنے آپ کو پرکھنا ہے کہ واقعتاً آخرت کے طلبگار تو ہیں، ہر مسلمان ہے، لیکن اس کے لیے جو ہے وہ محنت بھی کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے، وہ کوشش سعی و جہد بھی کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ اپنا یہ نفس کا سرکش گھوڑا ہے اسی کے ہاتھوں مجبور ہو گیا اور اسی کے سامنے اس نے گویا کہ سپر ڈال دی ہے، بلکہ یہ کہ اس کے خلاف مجاہدہ کرتے ہوئے، اسے اپنے رب کے حکم کا تابع کرتے ہوئے، اور پھر یہ کہ آخرت کے رستے پر، اس شاہراہ پر، صراط مستقیم پر، اللہ کی شریعت پر عمل پیرا ہوتے ہوئے آگے بڑھے اور اس کے سامنے اس کی منزل جو ہے موجود ہے، یہ وہ شخص ہے کہ جو گویا کہ اس آخرت کی طلب میں اپنا واقعتاً حق ادا کر رہا ہے۔ وہ سعالہ سایہ وہ مؤمن فاولائک کان سعیہم مشکورا، یہ بھی بڑے پیارے الفاظ ہیں کہ وہاں ان کی اس محنت کا، اس سعی و جہد کا اللہ تعالیٰ کے یہاں بڑی قدردانی ہوگی، بڑی قدر افزائی ہوگی۔ کلن نمد ہاؤلائے و ہاؤلائے من عطاء ربک، ہر شخص کو ہم پہنچا رہے ہیں، مدہ مدو آتا ڈھیل دینا، یہاں گویا کہ اللہ تعالیٰ کے پیمانے جو ہے مادی اعتبار سے ایسا نہیں ہے کہ کافروں کے لیے، جیسا کہ میں نے عرض کیا مشرکوں کے لیے ان کو کہیں بند کر دیا گیا۔ کلن نمد ہاؤلائے و ہاؤلائے من عطاء ربک، ہر ایک کو ہم پہنچا رہے ہیں، یہاں ایک ترجمہ جو ہے ایک تفسیر کے اندر موجود تھا، سامان زیست پہنچا رہے ہیں، گویا کہ ان کی ضروریات کی تمام چیزیں ان تک پہنچا رہے ہیں، ان لوگوں کو بھی اور ان لوگوں کو بھی۔ ایسا نہیں ہے کہ کافروں کے لیے وہ پیمانے اور سرچشمے جو ہے بند کر دیے گئے ہوں، بلکہ ان کے لیے تو حدیث جو ہے ہمارے سامنے اور مزید وضاحت کرتی ہے اس بات کی کہ یہ دنیا جو ہے کافروں کے لیے جنت بنا دی جاتی ہے، جنت کی تمام نعمتیں، جس شخص کو یہاں ہر نوع کی وہ نعمت حاصل ہو جائے، بہترین فارم ہاؤس بھی ہے اور وہ جھرنے بھی ہیں اور پھر یہ کہ ندیاں بھی ہیں، آب رواں بھی ہے، پھر یہ کہ باغات بھی اس کو حاصل ہیں، یہ تمام چیزیں جس کا انسان آخرت میں طلبگار ہے، اپنی اس حرام کمائی کے ذریعے یہ ہے کہ صرف دنیا ہی کو مطمع نظر بنا کر یہ تمام چیزیں وہ یہاں اس دنیا میں بھی حاصل کر لیتے ہیں، تو ٹھیک ہے اگر وہ مومن ہیں اور ان کی زندگی کا رخ صحیح ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان پر اتنا فضل فرمایا، ان پر اتنا کرم فرمایا، اس دنیا میں بہت کچھ دیا اور اس میں سے اللہ کا حق وہ نکال رہے ہیں، نہ صرف یہ کہ زکوٰۃ پر اکتفا کر رہے ہیں بلکہ اس سے آگے بڑھ کر یتیموں کو، بیواؤں کو اس کی مدد کر رہے ہیں، خدمت خلق کے لیے اپنے پیسے صرف کر رہے ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، اگر آپ دیکھیے مرفع الحال طبقے میں تو حضرت عثمان کی مثال ہے کہ جن کے پاس اتنا کچھ تھا کہ جس کا تصور نہیں کر سکتے، ان کے تجارتی قافلے تین تین چار چار سو اونٹوں کے اوپر تجارتی سامان جو ہے وہ لد کر جایا کرتا تھا، شمال کی طرف شام میں جایا کرتا تھا، اسی طرح یمن کی طرف جاتا تھا جنوب میں، اور اس کے علاوہ یہ کہ انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے نا کہ غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے 300 اونٹ جو ہے ساز و سامان سے لدے ہوئے اس مقصد کے لیے پیش کیے تھے کہ ان کی طرف سے گویا کہ انفاق کی یہ شکل سامنے آئی، اور پھر یہ کہ کتنا زر کثیر جو ہے وہ انہوں نے صرف کر کے بہت سے کنویں جو ہے وہ خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کیے تھے۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے میں ایک جگہ ابھی پچھلے دنوں چونکہ میگزینز میں مضامین آ رہے تھے تو ایک مضمون میں پڑھ رہا تھا، تو اس میں بیان کیا گیا تھا کہ حضور پر ایمان لانے سے پہلے 40,000 دینار کے مالک تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس زمانے میں مکے کی بستی تھی کتنی، چند سو گھرانے، اور ان میں ان کا گھرانہ اتنا متمول تھا، اور اسی میں حضرت عثمان کا گھرانہ بھی تھا جو ممکن ہے مال و اسباب دنیاوی میں اس سے بھی آگے ہو۔ تو اصل میں جو واقعہ میں خاص طور پر جو سنا رہا چاہ رہا ہوں، جو احوال ہیں، وہ اس حوالے سے کہ حضور پر ایمان لانے سے پہلے 40,000 دینار کے مالک تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن جب ہجرت کا وقت آیا تو کل 400 یا کچھ اس سے کچھ زائد دینار باقی رہ گئے تھے، باقی تمام کے تمام سفر کی صرف جو ہے کی حضرت ابو بکر صدیق نے، کتنے ہی غلاموں کو خرید کر آزاد کیا جو مسلمان ہو چکے تھے، اور ظاہر ہے کہ خدمت خلق کا اس سے بڑھ کر آگے کوئی تصور تو نہیں ہے کہ وہ شخص جو حضور پر ایمان لا چکا ہو اور اس کا ظالم آقا جو ہے اسے ظلم کی چکیوں میں سے گزار رہا ہو، جو سلوک کیا گیا حضرت بلال کے ساتھ، حضرت بلال کو خرید کر آزاد کرنے والے کون تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ اسلام نے ان چیزوں کو بالکل ختم کر دیا، ٹھیک ہے روپیہ پیسہ جس شخص کے پاس ہے تو اسے اسی تناسب سے جو ہے اس دین کے لیے، خدمت خلق کے لیے، انفاق فی سبیل اللہ، جہاد بالمال، ان تمام مددات کے اندر اس پیسے کو صرف کرنا چاہیے، اور پھر یہ کہ بہرحال اور جن لوگوں نے اس پیسے کو جمع رکھا اور پھر یہ کہ اللہ کا حق ادا نہیں کیا، مطمع نظر صرف دنیا ہی رہ گئی، الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، تو ان کا معاملہ پھر یہ ہے جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ اس دنیا میں ہم انہیں بہت دیتے ہیں لیکن آخرت میں سوائے جہنم میں کچھ نہیں۔ تو کلن نمد ہاؤلائے و ہاؤلائے من عطاء ربک، تمہارے رب کا پیمانہ جو ہے ان لوگوں کے لیے بھی، اہل ایمان کے لیے بھی اور مشرکین اور کافروں کے لیے، دونوں کے لیے کھلا، یا دنیاوی مال و اسباب دونوں تک پہنچ رہا ہے، من عطاء ربک، یہ تمہارے رب کی عطا ہے،
وما كان عطاء ربك محظورا، اور یقیناً تمہارے رب کی عطا کو کوئی طاقت روک نہیں سکتی۔ ایسا نہیں ہے کہ تمہارے دل میں خواہش ہو کہ اللہ تعالیٰ ان مشرکوں کو کیوں اتنا نواز رہا ہے، کیوں اتنا روپیہ پیسہ دیا ہوا ہے، آج امریکہ کے پاس اتنے وسائل کیوں ہیں، آج ہمارے جو ہے جان کے درپے ہو چکا ہے وہ، اور ہمارے مسلمانوں کا جو ہے جس طرح وہ انجام چاہتا ہے اس کے پاس اتنے وسائل کیوں آ گئے، اتنی ٹیکنالوجی کیوں آ گئی، اتنا روپیہ پیسہ کیوں آ گیا، یہ تمہارے رب کے اپنے پیمانے ہیں۔ اور اس کی جو تعبیر والد محترم رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، یہ اصل میں مسلمانوں کی بدعملی کی سزا جو اللہ تعالیٰ اس شکل میں ان تک پہنچا رہا ہے کہ وہ قوم کے جو مغضوب علیہم ہیں یہود، ان کے ہاتھ میں وہ کوڑا دے دیا اللہ تعالیٰ نے کہ برسا ان کو مسلمانوں کی پیٹھوں کے اوپر، اور آج مسلمان جو ہے اس کو بھگت رہے۔ تو وما کان عطاء ربک محظورا، تمہاری اپنی خواہش سے کہ فلاں شخص کے جو ہے وہ جو جسے آپ کہیے کہ اس کا سوتا بند ہونا چاہیے، یا اس کا جو ہے اس کافر کے اوپر اتنی عنایات کیوں ہیں، تمہارے رب کے عطا کو روکنے والا کوئی نہیں، وہ اللہ کی حکمت ہے، اللہ کے کام ہے۔ انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض، ذرا دیکھو غور کرو ہم نے کیسے بعضوں کو بعضوں پر فضیلت دی ہے۔ اس دنیا میں بھی آپ دیکھیے، مال ہے، دولت ہے، عزت ہے، حکومت ہے، اولاد ہے، ایسا نہیں ہے کہ ان تمام انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک پیمانے میں جوڑ دیا ہو ایک جیسے ہو۔ کسی کو اللہ تعالیٰ نے ذاتی جو ہے وجاہت بہت دے دی، کسی کو ذاتی وجاہت کے حوالے سے بہت کم حصہ ملا، کسی کو ذہانت بہت دے دی، کسی کو روپیہ پیسہ بہت دے دیا، کسی کو اولاد دیے ہیں، آٹھ دس بیٹے ہی بیٹے ہیں، جو گویا کہ پوری برادری کے اندر اس کا ایک مقام مسلم ہو گیا۔ یہ تمہارے رب کی عطا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے دوسروں کو فضیلت دیتا ہے۔ انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض، اور یہ معاملہ صرف دنیاوی اسباب میں نہیں ہے۔ اگر انسان کا جسے آپ کہیے کرائیٹیریا یا کسوٹی جو ہے وہ آخرت ہو، تو اس حوالے سے بھی دیکھیے کہ فلاں شخص ایمان میں کتنا آگے ہے، تقوی میں کتنا آگے ہے۔ فرض کیجئے کہ کوئی شخص ایسا ہے یا کوئی نوجوان ہے جسے بہترین ماحول میسر تھا، لیکن اس کے باوجود فسق و فجور میں اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی میں وہ کہیں کوسوں دور نکل گیا، فقط ضلع ظلالم بعیدہ۔ اور ایک ایسا شخص کے جو بالکل ماحول ایسا ملا تھا، فرض کیجئے کہ کسی عیسائی گھرانے میں اس کی پیدائش ہو، اور بہت سے نو مسلموں کے اگر آپ حالات پڑھیں تو واقعتا انسان کے اوپر ایک وجد کی کیفیت طاری ہوتی ہے کہ کن شرک کے گھٹاٹوپ اندھیروں کے اندر انہوں نے شعور کی آنکھ کھولی، اور اس کے بعد پھر وہ جو پیاس تھی حق تک پہنچنے کی، کتنے کتنے جو ہے مختلف مذاہب کا انہوں نے مطالعہ کیا ہے، اور اس کے بعد بالآخر اسلام قبول کیا ہے، تو جن کو انوائرمنٹ اس قسم کا ملا انہیں اللہ تعالیٰ نے ایمان اور تقویٰ کی جو ہے کہ انتہا تک پہنچا دیا۔ اور ایک بدبخت وہ ہے کہ جسے ماحول بہترین ملا لیکن اس کے باوجود وہ اسی دنیا کے جو ہے یہاں کی رنگینیوں، یہاں کی دلفریبیوں ہی کا اثیر ہو کر رہ گیا۔ تو دونوں اعتبارات سے ہے، یہ مشاہدے کی چیزیں ہیں، دنیاوی مال و اسباب کے اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی، اور دین اور تقوی اگر معیار ہو تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے مختلف فضائل رکھے ہیں۔ انظر کیف فضلنا بعضهم علی بعض وللآخرۃ اکبر الدرجات واکبر تفصیلا، لیکن انجام کار کے اعتبار سے اخروی کامیابی ہے جو سب سے بڑی کامیابی، اکبر الدرجات، وہاں بہت بڑے درجے ہیں، بہت اونچے درجے ہیں۔ اور یہاں بھی متعدد احادیث ایسی موجود ہیں جس میں اندازہ ہوتا ہے کہ جنت کی جو جسے آپ کا یہ وسعت کتنی ہے، کہ حضور فرماتے ہیں کہ ایک نچلے درجے کا جنتی اپنے سے اوپر والے درجے کے جنتی کو ایسے دیکھے گا جیسا کہ تم زمین پر بیٹھے ہوئے ستاروں کو دیکھتے ہو، یہ اس کی وسعت ہے۔ تو یہ درجات، جنت کے درجات جو ہیں، اکبر درجات، بہت اونچے درجے، بہت اعلیٰ درجے، بہت بڑے درجے، وہ اکبر تفضیلا، اور بڑی فضیلت والے ہیں۔ یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کے پیمانے اس حوالے سے بھی، اور پھر یہ دنیاوی اسباب دنیاوی کے حوالے سے بھی، اور خاص طور پر اگر ایمان، تقویٰ اور آخرت ہے تو اس معیار کے حوالے سے بھی۔ لا تجعل مع اللہ الہ آخر، اس کے بعد وہ بات جو ہمیشہ سے مسلم رہی ہے، حضرت آدم سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک دین ہمیشہ سے ایک رہا، وہ دین توحید ہے۔ اور اس سے پہلے جو پچھلی مرتبہ ہم نے آیات پڑھی تھی وہاں میں نے اس بات کو بیان کیا تھا، اس سے پہلے میرے علم میں نہیں تھا کہ حضرت آدم سے لے کر حضرت نوح علیہ السلام تک یہ نوع انسانی کا یہ جو دورانیہ ہے، اس میں شرک کی نجاست نہیں آئی تھی، بلکہ جیسا کہ یہاں بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا ہے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے بعد کے لوگوں کو، گویا کہ پہلا عذاب جو اللہ کا آیا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر آیا، جو حضرت نوح کے جو ہوتے ہوئے انہوں نے جو بت پرستی جو شرک کیا تھا، اور اپنے آبا و اجداد کو جو ہے ان کے پہلے جو ہے ان کی تصویریں بنائی، شبیہیں بنائی، اس کے بعد مجسمے بنائے، اس کے بعد انہیں کو سجدہ ریز ہو گئے، یہ گویا کہ بالکل آخری درجے تک پہنچ گئے۔ اور پھر حضرت نوح علیہ السلام نے تو 950 برس اس قوم میں بسر کیے دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیتے ہوئے، اس کے باوجود قوم جو ہے ٹس سے بس نہیں ہوئی، پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر نازل ہوا۔
تو اس حوالے سے بھی نوٹ کر لیجئے کہ ولا تجعل مع اللہ الہن آخر، دین ہمیشہ سے وہی رہا ہے جو دین محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، شریعت کے احکامات کے اندر رد و بدل ہوتا رہا، نماز اس شکل میں جو آج ہم پڑھتے ہیں یہود یا نصارہ کے ہاں یا حضرت ہود علیہ السلام کی قوم یا حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے ہاں، نماز اس شکل میں موجود نہیں تھی، کسی اور شکل میں اللہ کے حضور جو ہے انابت اختیار کرنا کسی اور شکل میں نماز یقیناً ہوگی، حج کی عبادت یقیناً موجود تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو حکم دیا گیا تھا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ، حضرت ابراہیم سے کہا گیا کہ بیت اللہ کی تعمیر ہو گئی، اب لوگوں کو پکاریے، آواز دیجئے لوگوں کے لیے، گویا کہ آذان بلند کیجئے حج کی، اور آپ دیکھیں گے کہ قبائل کے قبائل جو ہے چلے آ رہے ہیں بڑے دور دراز کی وادیوں سے اپنی اونٹنیوں کے اوپر جو لاغر ہو چکی ہیں، گویا کہ وہ حج کی عبادت جو ہے پہلے سے موجود تھی جس کے لیے انہیں کہا گیا، لیکن یہ کہ حج کے بارے میں یا نماز کے بارے میں اگر ہم یہ سمجھیں کہ اسی شکل میں کہ جو آج ہے شریعت کے احکامات کے اندر رد و بدل ہوتا رہا، یہ بات بھی آپ کے علم میں ہے کہ طواف وہ لوگ بھی کیا کرتے تھے لیکن ان کے ہاں یہ خرافات میں سے یہ شے موجود تھی کہ بالکل برہنہ ہو کر طواف کرنا وہ سمجھتے تھے شاید بہت اعلیٰ درجے کا کام ہے، اسی طرح وہ نماز پڑھتے تھے، قرآن میں کہا گیا وما کانا صلاتهم عند البیت الا مکاء وتصدیہ، نماز کی جب وہ ادا کرتے ہیں بیت اللہ کے قریب، ظاہر ہے کہ حضور کی ابھی بعثت نہیں بھی ہوئی، اس سے پہلے بھی اگر نماز کے نام پر کوئی شے اگر وہ کیا کرتے تھے وہ کیا تھی، الا مکاء وتصدیہ، تالیاں پیٹتے تھے اور بے ہنگم قسم کی آوازیں نکالتے تھے، شور و غوغا کرتے تھے اور سمجھتے تھے ہم نماز ادا کر رہے ہیں، تو شریعت کے احکامات کسی حد تک جو ہے وہ مسخ بھی ہوئے ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر اللہ تعالیٰ کی رحمت اس اعتبار سے بھی بہت ہوئی، بہت سہولتیں دے دی گئیں، بہت آسانیاں پیدا کر دی گئیں، جب واقعہ معراج ہم پڑھ رہے تھے تو آپ کو معلوم ہے بخاری کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ پانچ نمازوں کا تحفہ لے کر آئے، اولین یہ 50 نمازیں فرض کی گئی تھیں، اس کے بعد پھر جو ہے اس کے اندر تخفیف ہوتے ہوئے بالآخر 5 نمازیں جو ہے وہ امت کے لیے فرض کر دی گئی، لیکن ساتھ ہی خوشخبری بھی دے دی گئی کہ جو شخص بھی ان 5 نمازوں کا التزام کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے 50 کے برابر ثواب عطا فرمائے گا، یہ خوشخبری بھی اس حدیث کے اندر موجود ہے، تو وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ، اللہ کے سوا اور کوئی ہستی جو ہے عبادت اور بندگی کے لائق نہیں ہے، فَتَقْعُدَ مَذْمُومًا مَخْذُولًا، اگر یہ کام کرو گے شرک کی نجاست میں اگر ملوث ہو گے، فَتَقْعُدَ مَذْمُومًا مَخْذُولًا، تو بیٹھ رہو گے مذمت زدہ ہو کر، مذمومًا مَخْذُولًا، اور بالکل بے کس اور ہارے ہوئے ہو کر، جس طرح ایک تصور ہوتا ہے اس شخص کا کہ جو کچھ کھیل رہا ہے بالکل ہار کر جو ہے وہ چت پڑ گیا، یہ معاملہ ہوگا آخرت کے اعتبار سے کہ اس دنیا میں اگر کہیں ملمے کی کوئی نیکیاں تھی بھی، اپنے من کو کوئی مطمئن کرنے کے لیے، ضمیر کی جو خلش ہے اس کو کہیں جو ہے وہ اس کو تسکین دینے کے لیے، ملمہ کاری کی کوئی نیکیاں اگر کہیں شامل حال رکھی بھی تھی اپنے، تب بھی ان کا جو ہے حقیقت وہاں ختم ہو جائے گی، اس لیے کہ شرک کی نجاست کے اندر ملوث تھے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ تعالیٰ اس کو تو ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، ہاں شرک سے نیچے اللہ تعالیٰ جس گناہ کو چاہے گا جس کے لیے چاہے گا معاف فرما دے گا، اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے بھی ہمارے لیے شریعت کے اندر جو ہے واضح بات موجود ہے، جو صدق دل سے توبہ کرے گا تو حضور نے فرما دیا کوئے احد جتنے گناہ بھی اگر اس کی پیٹھ پر ہیں تب بھی اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے گا، التائب من الذنب کما لا ذنب له، کسی بڑے سے بڑے گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا کہ اس نے وہ گناہ کیا ہی نہیں تھا، فتقعد مذموما مخذولا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، اب یہ دو رکوع جو ہیں 15 آیات ہیں اس میں، اگرچہ رکوع میں تو 17 آیات ہیں، لیکن ایک روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، حدیث نہیں ہے، ان کی اپنی رائے ہے، وہ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی ان 15 آیات کے اندر، آیت نمبر 23 سے لے کر آیت نمبر 37 تک 15 آیات، اس میں تورات کی تعلیمات کا خلاصہ بیان فرما دیا، اور واقعہ یہ ہے کہ 10 کمانڈمنٹس اگر آپ کوئی ان باتوں کو جانتے ہیں کہ وہ احکام عشرہ، اس نام سے ایک زمانے میں کوئی ایک پکچر بھی بنی تھی جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات زندگی دکھائے گئے تھے، لیکن یہ کہ 10 کمانڈمنٹس احکام عشرہ جو دیے گئے تھے، تو ان 15 آیات کے اندر معلوم ہوتا ہے کہ ان تمام تعلیمات کا خلاصہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے، جسے آپ کہیے کہ وہ اس کو بند کر دیا ان 15 آیات میں، جس کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی بہترین تشریح کی کہ تورات کی تعلیمات کا خلاصہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی ان 15 آیات میں رکھ دیا ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، دیکھیے اس سے پہلی جو آیت تھی وہی بات، لا تجعل مع اللہ الہاً آخر، اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ تسلیم نہ کرو،
اب یہ جو تورات کی تعلیمات کا خلاصہ جو شروع کیا گیا تو سب سے پہلی بات وہی ہے، اس لیے کہ ہر نبی اور رسول جب اپنی قوم کی طرف آیا تو اس نے کیا کہا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی پرستش اور بندگی کرو، اس لیے کہ اس کے سوا اور کوئی معبود ہے ہی نہیں، وہی معبود برحق ہے. ہر نبی اور رسول کی یہی بات قرآن میں جو ہے، جس بستی کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے رسول کو بھیجا، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور اسی طرح مدین کی طرف جو حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا، تمام کی بات یہی تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی عبادت کرو، اس کے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، گویا کہ تورات کی تعلیمات کا خلاصہ جہاں بیان کیا جا رہا ہے وہاں بھی بس کی گانٹھ جو ہے، سب سے پہلی بات، ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں، کہ تمہارے رب نے یہ بات طے کر دی ہے، وَقَضَىٰ رَبُّكَ، یہ فیصلہ ہے تمہارے رب کی طرف سے، یہ بات اس کی طرف سے طے شدہ ہے، اللہ تعبدوا الا اياه، کہ تم نہیں بندگی کرو گے سوائے اس کے کسی اور کی. یہ تو بنیاد ہے، اللہ کے سوا اگر کسی کو مددگار سمجھا، مشکل کشا سمجھا، حاجت روا سمجھا، تو یہی تو شرک ہے. اور شرک ہے کیا؟ ایک تو عقیدے کا شرک ہے کہ فلاں دیوی ہے، فلاں دیوتا ہے، اس کے نام پر جو ہے دہائی دی جا رہی ہے، اس کے نام پر مدد طلب کی جا رہی ہے، اس سے اولاد طلب کی جا رہی ہے، حاجت روائی اس کے لیے، مشکل کشا وہ. لیکن یہ کہ اگر انسان جو ہے شرکی اس میں، جسے آپ کہیے گہرائیوں میں جائے، اور اس کی مخفی ترین شکل جس کے بارے میں حضور نے وہ حدیث بیان کی تھی کہ شرک خفی پر کسی شخص کا مطلع ہونا اتنا مشکل کام ہے جس طرح سیاہ اندھیری رات میں سیاہ پتھر کے اوپر رینگتی ہوئی ایک سیاہ چیوٹی کو دیکھنا، اس لیے کہ شرک جو ہے یہ تو مختلف اعتبارات سے انسان کے اوپر حملہ کرتی ہے. اور اصل شے ڈرائیونگ فورس پیچھے کیا ہے، وہ تو شیطان لعین ہے، وہ تو وسوسہ اندازی بھی کرے گا، اور آپ کے بظاہر کسی نیکی کو جو ہے اس طرح کر دے گا، اس کے اوپر جو ہے وہ نیکی کا ملمہ چڑھا دے گا کہ اندر شرک موجود ہوگا. یہی بات ہے جو ریاکاری میں آ جاتی ہے، لوگوں کی نگاہوں میں آپ نے بڑا نیک کام کیا لیکن شیطان نے اندر ریاکاری کا اور نام و نمود کا اور نمائش کا جذبہ پیدا کر دیا، خواہ وہ نماز پڑھ رہا ہے، خواہ روزہ رکھ رہا ہے. من صلی یرائی فقد اشرک، ومن صام یرائی فقد اشرک، ومن تصدق یرائی فقد اشرک، یہ تمام نیکی کے کام ہیں، خیر کے کام ہیں، لیکن یہ کہ لوگوں کی نگاہوں میں تو نیکی کے کام ہیں، شیطان نے اندر اس کے اندر جو وسوسہ اندازی کر کے اس میں یہ خناس پیدا کر دیا، ریاکاری پیدا ہو گئی، نام و نمود پیدا ہو گیا، نمائش کا جذبہ پیدا ہو گیا، تو نیکی کا عمل تو وہ ختم ہو گیا. تو یہاں اس بات کو خاص طور پر نوٹ کیجیے، وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا، عبادت سوائے اس کے اور کوئی چیز نہیں، حاجت روائی صرف اسی کے سامنے، مشکل کشا صرف وہی ذات ہے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اب یہ مقام بھی ہے، اور سورہ لقمان بھی ہمارے منتخب نصاب میں، یہ بھی نوٹ کر لیجئے، جو حضرات ہمارے منتخب نصاب کی اصطلاح سے واقف ہیں ان کے علم میں ہوگا کہ سورہ بنی اسرائیل کے یہ دو رکوع جو ہیں، تیسرا اور چوتھا رکوع، ہمارے منتخب نصاب کے بہت ہی اہم دروس میں سے، اعمال صالحہ کی جہاں بحث آ رہی ہے، اس لیے کہ شریعت کے احکامات یا احکام عشرہ یا تورات کی تعلیمات کا خلاصہ اگر ان 15 آیات میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کو جو ہے بیان فرمایا ہے، تو یقیناً اعمال صالحہ یہی ہے. تو وبالوالدین احسانا، سورہ لقمان میں بھی فرمایا گیا تھا، ان اشکر لی ولی والدیک، وہاں بات ہو رہی تھی شکر کی، ولقد آتینا لقمان الحکمت ان اشکر اللہ ومن یشکر فانما یشکر لنفسہ ومن کفر فان اللہ غنی حمید، ہم نے لقمان کو حکمت اور دانائی عطا فرمائی تھی، اور اس کا اصل حاصل کیا ہے کہ شکر گزاری صرف اللہ کے لیے ہو. اسی میں آگے فرمایا گیا، ان اشکر لی ولی والدیک، کہ شکر گزاری اختیار کرو میری یعنی اللہ کی، ولی والدیک، اور اپنے والدین کی. گویا کہ اللہ کا سب سے بڑا حق جو انسانوں کے اوپر ہے، اس کی عبادت، اس کی بندگی، اس کی شکر گزاری، اور اللہ نے اپنے حق کے فوراً بعد جو حق رکھا ہے وہ والدین کا رکھا ہے. سورہ لقمان میں بھی، ان اشکر لی ولی والدیک، کہ شکر گزاری اختیار کرو میری، اور سراپا تشکر بن جاؤ اپنے والدین کے لیے، جو ذریعہ بنے تمہارا اس دنیا میں آنے کا، جن کے اتنے بڑے بڑے احسانات ہیں ان کے تمہارے اوپر کہ جس کا تم تصور نہیں کر سکتے، جب تم کلیتاً ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھے، جیسے کہ آگے آ بھی آ جائے گا کہ انہوں نے میری پرورش کی، میری تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا، میری ہر ضرورت پوری کی. اب گویا کہ بین السطور یہ چیز بھی موجود ہے کہ جب والدین بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو جو کچھ حقوق تمہارے انہوں نے ادا کیے تھے، اب تمہیں والدین کے حقوق ادا کرنے چاہیے، وہ تم پر ڈیپینڈنٹ ہو چکے ہیں. تو وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے حق کے بعد، کہ عبادت صرف اللہ کی ہوگی اور کسی کی نہیں ہوگی، تو اپنے حق کے بعد سب سے فائق ترین حق والدین کا رکھا، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اللہ کا حکم ہے. دیکھیے وَقَضَىٰ رَبُّكَ، یہ فیصلہ اللہ کا جو ہے
وہ فیصلہ ایک تو یہ ہے کہ میرے سوا کسی کی بندگی نہیں، اور ساتھ ہی اس بات کو کہہ دیا گیا، یہ فیصلہ اللہ نے کر دیا ہے کہ میرے بعد اگر حق فائق ترین ہے تو تمہارے والدین کا، وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانہ، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، اگر پہنچ جائیں ان میں سے کوئی ایک یا وہ دونوں تمہارے سامنے، یا تمہاری زندگی میں ظاہر اولاد جو ہے جوان ہے، والدین بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے، اور ایسی اولاد بڑی خوش نصیب ہوتی ہے کہ جس کے والدین بڑھاپے کی عمر میں اس کے سامنے ہو، ان کی خدمت کر سکے، جیسے کہ حدیثیں بھی میں آپ کو سناؤں گا. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر وہ تمہارے پاس پہنچ جائے، یا کہ تمہارے ہوتے ہوئے، تمہارے دیکھتے ہوئے، ایک تو وہ شخص ہے جسے جوانی میں اللہ نے اٹھا لیا، یہ تو گویا کہ وہ صدمہ ہے جو بوڑھے والدین کو اپنی جوان اولاد کا برداشت کرنا پڑا. لیکن یہ کہ اگر اولاد ہے اور اس کی نگاہوں کے سامنے اس کے والدین جو بوڑھے ہو چکے ہیں، اولاد جوان ہو چکی ہے، پر فرض کیجئے اولاد ادھیڑ عمر بھی ہو چکی لیکن والدین بوڑھے ہو چکے ہیں، اما یبلغن عندک الکبر، اگر ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تمہارے ہوتے ہوئے، فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما، تو ان کے لیے کسی معاملے میں بھی اف تک نہ کہو. گویا کہ سراسر اگر ان کی طرف سے کوئی زیادتی بھی ہو رہی ہو بظاہر، اس لیے کہ یہ بات جو ہے مسلم ہے کہ ہمارے ہاں بھی یہ محاورہ ہے کہ بوڑھے اور بچے جو ہے وہ ذہنی اعتبار سے برابر ہوتے ہیں، اس لیے کہ جذباتی عنصر جو انسان کے اندر ہوتا ہے، یا تو بچوں میں ہوتا ہے، کسی بات کے اوپر اگر ضد پکڑ لی ہے تو ٹھیک ہے اس ضد کو پورا کرو، اور بسا اوقات جب والدین جو ہے بڑھاپے کی خاصی اگلی سٹیج کو پہنچ جاتے ہیں تو ان کے اندر بھی یہ ضد کا معاملہ آ جاتا ہے، وہ جو بچپن کے اندر کوئی جذباتی شے ہے وہ ان کے اندر آ جاتی ہے. اس لیے کہ ومن نعمرہ ننقصہ فی الخلق، اللہ تعالیٰ کے کلیہ ہے کہ جس کی عمر زیادہ ہوتی ہے تو اس کے جو بھی اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر جو بھی استعدادیں رکھی ہیں، جو بھی صلاحیتیں رکھی ہیں، ان کے اندر بھی ذوق پیدا ہو جاتا ہے. جوانی کے اندر برداشت بھی تھی، تحمل بھی تھا کسی شے کو جو ہے، جسے ٹالریٹ کرنا، ٹالرنس بھی اس وقت موجود تھی، لیکن بڑھاپے کے اندر آ کر جو ہے وہ جسے آپ کہیے اعضاء و جوارے، وہ تو یقیناً کمزور ہوئے ہی، لیکن یہ تحمل برداشت اس کے اندر بھی کمی واقع ہو جاتی ہے. اور بعض اوقات بوڑھے والدین کی طرف سے کوئی جذباتی بات ایسی آ جاتی ہے جو بظاہر جو ہے محسوس ہو رہا ہے، کوئی دوسرے دیکھنے والا محسوس کر رہا ہے کہ زیادتی والدین کی طرف سے ہو رہی ہے، اس صورت میں بھی کہا گیا ولا تقل لہما افن، کسی حالت میں بھی ان کے سامنے اف تک نہ کہو. ولا تنہرہما، ڈانٹنا انہیں، زجر کرنا ان کے لیے جو ہے، جسے آپ کہیے کہ ڈانٹ ڈپٹ کا معاملہ اختیار کرنا، جھڑکنا، بلند آوازی سے گفتگو کرنا، اس سے بھی منع کر دیا گیا. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان سے جو بھی بات کرو بہت ہی ادب کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ کرو. اب یہ ہے اصل میں، جس بات کو نوٹ کیجئے کہ اصل میں معاملہ کیا ہے، کہ جب بچہ بالکل چھوٹا ہے، خاص طور پر بالکل اس کے اوائل عمری جو ہے، اس میں تو گویا کہ والدہ کے جتنے حقوق ہیں، ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ مروی حدیث موجود ہے، بخاری کے اندر موجود ہے، کہ جب ایک شخص نے سوال کیا تھا حضور سے کہ حضور میرے حسن سلوک کا سب سے بڑھ کر مستحق کون ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حالانکہ وہ صحابی تھے جو حضور سے پوچھ رہے تھے، اب حضور یہ کہہ سکتے تھے کہ میں خود جو ہے سب سے بڑھ کر مستحق ہوں اس بات کا کہ تم میرا ادب احترام سب سے بڑھ کر کرو. یہ الگ بات ہے کہ صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب اور احترام اور عزت جو ہے اس کو اپنے والدین سے بھی فائق رکھا، یقیناً رکھا، لیکن جب حضور سے سوال کیا گیا یہ کہ میرے حسن سلوک کا سب سے بڑھ کر مستحق کون ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں. اس نے پھر پوچھا کہ ان کے بعد کون، پھر حضور نے فرمایا تمہاری والدہ، تمہاری ماں. تیسری مرتبہ پوچھا، پھر حضور نے فرمایا. چوتھی مرتبہ پوچھا تو حضور نے فرمایا تمہارے والد، تمہارا باپ. گویا کہ یہ حدیث وہ ہے کہ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ کے مقابلے میں والدہ کو 3 گنا زیادہ درجہ دیا ہے، اس لیے کہ اس کا ذکر بھی موجود ہے، وہ 9 مہینے کا جو پریگننسی کا پیریڈ ہے، جس طرح اس نے کاٹا ہے، جیسے بزوح برداشت کیا، اور 2 سال تک جو ہے اپنے جسم کی توانائیاں جو ہے دودھ کی شکل میں تمہارے اندر منتقل کی، اور پھر یہ کہ جب تم بہرحال اب بچپنے میں تھے تو اگر کوئی بیمار ہو گئی تو کس طرح جو ہے اپنے ہاتھ میں اٹھائے ہوئے گئے، گھنٹوں کسی ڈاکٹر کے کلینک میں بیٹھی ہوئی ہے، خود جو ہے تھکن کی وجہ سے، ممکن ہے زوف کی وجہ سے گر پڑے، لیکن بیٹے کو یا بچے کو اپنے ہاتھ میں اٹھایا ہوا، والدہ کا یقیناً اس کے اندر بہت بڑا پارٹ ہے. والد کا معاملہ اس حوالے سے تو ہے کہ معاش کے لیے، اور وہ جسے آپ سکنا کہیے یا نفقہ کہیے، اس کی تمام تر ذمہ داری معاش کی جو ہے والد کے لیے، اگر ادویات لینی ہے تو روپیہ پیسہ کہاں سے آئے گا، لیکن یہ کہ جسمانی طور پر جتنی تکلیف اور جو زوف جو ہے والدہ اٹھاتی ہے، والد اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے.
اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں تو گویا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری کی روایت ہے کہ جب صحابی نے سوال کیا تو گویا کہ حضور نے والدہ کے درجے کو تین گنا مقدم کر دیا، تین گنا افضل قرار دے دیا والد کے معاملے میں۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان کے لیے جو ہے بات وہ کرو کہ جو بہت ہی ادب کے ساتھ ہو، بہت ہی نرمی کے ساتھ، حلاوت کے ساتھ۔ بظاہر وہ تمہارے ساتھ اگر معاملہ جو ہے سخت الفاظ میں بھی کر رہے ہوں تب بھی یہ کہ ان کے کسی معاملے میں افتک نہ کہو، انہیں جھڑکنا یا انہیں ڈانٹ دینا یا ان کے ساتھ بدزبانی کرنا یہ تو بہت دور کی بات ہے، اور پھر یہ کہ اس نے جب بھی بات کرو تو بہت ہی نرم لہجے میں، بہت ہی عزت و اکرام کے ساتھ۔ اور آج کل آپ کو معلوم ہے ہمارے ہاں جو ہے جس طرح مغرب میں ہوا کرتا تھا اولڈ ہومز کا تصور، بوڑھے والدین کو جو ہے داخل کر دو اس لیے کہ وہ ہماری پرائیویسی کے اندر مخل ہو رہے ہیں اور ہماری جو ہے ہمیں آزادانہ زندگی گزارنے میں اب ہمیں انہی کی فکر لگی رہتی ہے، ہم کہیں نکل نہیں سکتے، جا نہیں سکتے، کسی ایک کو چھوڑ کے جانا پڑتا ہے۔ لہٰذا یہ تمام چیزیں جو ہے مغرب سے اب ہمارے ہاں بھی آہستہ آہستہ آ رہی ہیں، اور کراچی میں بھی اور یہاں لاہور کے اندر بھی بہت سے اولڈ ہاؤسز اولڈ ہومز بن چکے ہیں بوڑھے والدین کے لیے، اور کبھی کبھی آپ کے میگزینز کے اندر وہ قصے بیان ہوتے ہیں، کوئی چلا جاتا ہے ان کے جو ہے پرسا کرنے کے لیے، ان سے پوچھنے کے لیے، تو معلوم ہوتا ہے میرا بیٹا جو ہے تین سال پہلے آیا تھا ایک موقع پر، اس کے بعد آج تک شکل نہیں دکھائی، فلاں یہ ہو گیا، فلاں جو ہے اسے گھر سے نکال کر باہر رکھ دیا، یہ بھی نہیں کہ اسے اولڈ ہوم تک چھوڑ آئے اور اس کے بعد اولڈ ہوم یا ایدی ہوم والے آئے وہ انہیں ڈال کر اپنی گاڑی میں لے کر جا کر پہنچا دیا۔ یہ جسے آپ کا یہ حد درجے کی بدقسمتی ہے۔ اور اسی ضمن میں ایک حدیث میں نے خاص طور پر نوٹ بھی کی تھی، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، بخاری کی روایت ہے کہ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ ایک صحابی تھے، ایک غزوے کا وقت آیا تو انہوں نے حضور کے پاس حاضر ہو کر کہا کہ میں اس غزوے کے لیے نکلنا چاہتا ہوں۔ حضور کے علم میں تھا کہ اس کے بوڑھے والدین ہیں اور اکلوتا بیٹا ہے، تو حضور نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے، غزوے کے لیے جانا یقیناً جہاد اور قتال جو ہے وہ اعلیٰ ترین سطح ہے، جیسا کہ ہم پڑھ بھی چکے جہاد کے منازل میں افضل ترین اور اعلیٰ ترین شکل جو ہے وہ تو قتال فی سبیل اللہ کی ہے، جہاں انسان اپنی جان جو ہے اس کا نذرانہ پیش کرنے کو تیار ہوتا ہے۔ لیکن حضور نے اس سے پوچھا کہ تمہارے گھر میں کیا صورت حال ہے، تمہارے والدین کا کیا معاملہ، کہ حضور وہ بوڑھے ہیں انہیں ضرورت تو ہے، تو حضور نے کہا کہ جاؤ جا کر ان کی خدمت کرو، اس لیے کہ تمہارا یہ عمل اللہ کی نگاہ میں جہاد فی سبیل اللہ یا قتال فی سبیل اللہ کے مساوی ہے۔ اب گویا کہ اس سے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو ایگزمپٹ کر دیا، جبکہ عام لوگ جو ہیں، ٹھیک ہے غزوہ تبوک کے موقع پر تو وہ معاملہ تھا کہ نفیر عام تھی، لیکن یہ کسی اور غزوے کا ذکر ہے کہ جس میں ایک صحابی نے آ کر جب حضور سے کہا کہ میں جانا چاہتا ہوں اور آپ نے پھر اسے منع کر دیا اور آپ نے فرمایا کہ تمہارا گھر میں رہ کر اپنے بوڑھے والدین کی خدمت کرنا، ان کی تیمارداری کرنا اگر وہ مریض ہیں، تو پھر گویا کہ تمہارا یہ عمل اللہ کی نگاہ میں جہاد اور قتال کے مساوی ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ایک موجود ہے بخاری میں کتاب الادب میں، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل نماز ہے کہ جس کے ذریعے انسان اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے۔ یہ بات بالکل صحیح ہے، واقعتاً اگر نماز ہو تو پھر تو بالکل وہی معاملہ ہوگا، وَقَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ، اس لیے کہ نماز پنج وقتہ کا نظام جو ہے وہ تو ہے ہی مسجدوں کے ساتھ، مساجد سے جیسے ہی اذان کی آواز آئے گی تو انسان جو ہے بیتاب، جس طرح مچھلی جو ہے پانی کے باہر اگر آپ رکھ دیں تو بیتاب ہوتی ہے پانی میں جانے کے لیے، یہ معاملہ ان لوگوں کا ہوتا ہے جنہیں حلاوت نماز سے جو ہے خصوصی شغف حاصل ہے، انہیں معلوم ہے نماز کیا ہے۔ لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک انسانوں کے کا سب سے زیادہ پسندیدہ عمل یہ ہے کہ نماز کے ذریعے کوئی شخص اللہ کا قرب حاصل کرے۔ نماز پنج وقتہ بھی ہے اور خاص طور پر تہجد کی نماز، جس میں قرب جو ہے اپنے آخری درجے کو پہنچا، اب کوئی آنکھ دیکھنے والی نہیں، رات کی تنہائیوں میں کوئی شخص اٹھا ہے اور جسے آپ کہیے نفس کے خلاف مجاہدہ کرتے ہوئے آرام کون شخص نہیں چاہتا، اور رات کے پچھلے پہر تو انسان کے اوپر نیند جو ہے سلیپ بھی بڑی ڈیپ سلیپ ہوتی ہے، بڑی گہری نیند ہوتی ہے، اس سے گویا کہ مشقت کرتا ہوا اٹھا، وضو کیا، پھر رب کے حضور کھڑا ہوا، مناجات ہے، اب یہ قرب کا جو تعلق ہے نماز سب سے پہلی بات، اور دوسری بات حضور نے فرمائی اس کے بعد والدین سے حسن سلوک اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین اعمال میں سب سے اونچا ہے، اللہ کے نماز کے بعد سب سے اونچا عمل۔ اس کے بعد تیسرے درجے میں حضور نے فرمایا اللہ کے رستے میں جہاد اور قتال کرنا۔ اس حدیث میں جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں کتاب الادب میں موجود ہے کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین عمل نماز، اس کے بعد والدین کے ساتھ حسن سلوک، اور تیسرے نمبر پر جہاد فی سبیل اللہ۔
اسی طرح ایک اور حدیث ہے، اس کی جو روایت میرے پاس یہاں موجود نہیں، لیکن یہ کہ اتنی عام ہے، آپ حضرات نے سنی ہوگی، صرف ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بڑا ہی بے نصیب ہے وہ شخص. بدقسمت کا لفظ میں اس لیے استعمال نہیں کر رہا کہ اس میں گویا کہ کسی اعتبار سے ایک جبر کسی ہے کیفیت آ جاتی، بڑا بدقسمت، بد نصیب ہے وہ شخص، بہت ہی گویا کہ خاک میں ملا ہوا ہے وہ شخص کہ جس کے سامنے اس کے والدین بڑھاپے کی عمر کو پہنچے اور اس کے باوجود وہ جنت حاصل نہ کر سکا. گویا کہ نمازیں بھی ہیں، بقیہ شعائر پر بھی عمل ہو رہا ہے، لیکن والدین کی اگر حق تلفی ہو رہی ہے، ان کے حقوق کو ادا نہیں کیا جا رہا، تو ممکن ہے کہ اس کا یہ عمل جو ہے اللہ کی نگاہ میں ایسا ہو، والدین کے ساتھ بدسلوکی کا والا عمل یا ان کے حقوق ادا نہ کرنے والا عمل، کہ حضور نے فرمایا کہ بڑا ہی بے نصیب ہے وہ شخص کہ جس کی نگاہوں کے سامنے اس کے والدین بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئے اور اس کے باوجود وہ جنت حاصل نہ کر سکا ان کی خدمت کر کے. بہرحال یہ چند احادیث بھی میں نے آپ کو سنائی. ابھی ہمارے ہاں تو کسی نہ کسی درجے میں مشرقیت موجود ہے، والدین کے ساتھ، اپنے بزرگوں کے ساتھ ایک ادب احترام کا معاملہ، ان کی عزت، ان کی توقیر، ان کی تعظیم. لیکن یہ کہ اب جو نئی نسل آ رہی ہے، اس میں تو گویا کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیزیں شعوری طور پر ان سے جو ہے ختم ہوتی جا رہی ہیں. اب تو باپ اور بیٹا ایسے ہیں گویا کہ بالکل ایک ہم عمر ہوں، کوئی بے تکلفی ہو گئی تو جس طرح اب نوجوان نسل جس طرح آ رہی ہے، باپ اور بیٹے کے درمیان جو ایک ادب اور احترام اور اس کی ایک فضیلت ہے، وہ بھی ختم ہوتی جا رہی ہے، جبکہ یہ شے مطلوب ہے. ورنہ آج کل کا زمانہ تو یہ ہے کہ یہ جو جسے آپ شائنس کہتے ہیں، یہ ختم ہونی چاہیے. جس طرح جو دوست ہوتے ہیں، اسی طرح باپ اور بیٹے کو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، وہ ایک تعلق جو ہے اس کو تو آپ نہیں توڑ سکتے، ایک سلبی تعلق ہے، لیکن ادب اور احترام کا ایک جو تقدس ہے، ایک یہ رشتہ جو درمیان میں رہنا چاہیے، اکثر و بیشتر یہ ختم ہوتا جا رہا ہے. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان کے ساتھ جب بھی بات کرو تو بہت ہی نرم روئی کے ساتھ، بہت ہی نرمی کے ساتھ. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور اپنے دونوں کندھوں کو جھکا کر رکھو ان کے سامنے، من الرحمہ، جیسا کہ کسی پرندے کے اندر جو ہے رحمت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے اور وہ اپنے پروں کو جو ہے اپنے بچوں کے لیے، کہ بھی آپ نے مرغی دیکھی ہو، اب تو ہمارے بچے اس سے بھی واقف نہیں ہیں، لیکن ہم نے تو اپنے بچپنے میں دیکھا ہے، گھروں میں مرغیاں بھی پالا کرتے تھے، پھر وہ انڈے بھی دیا کرتی تھی، پھر یہ کہ اس میں سے بچے نکلتے تھے، تو بچوں کو جس طرح وہ اپنے پروں میں سمیٹ لیا کرتی تھی. تو جناح کا لفظ جو آتا ہے پروں کے لیے آتا ہے، کسی پرندے کے پر. تو جس طرح پرندے کا پر جو ہے ماں اپنی، جسے آپ کہیے، مامتا کی آغوش میں لے لیتی ہے اپنے بچوں کو محبت اور شفقت کے ساتھ، یہ معاملہ بڑھاپے کے سطح پر جا کر جوان بچے جو ہیں ان کو بوڑھے والدین کے ساتھ کرنا چاہیے، کہ جس طرح کوئی پرندہ اپنے محبت میں لے لیا کرتا ہے اپنے بچوں کو. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اس کا ترجمہ کیا ہوگا کہ اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھو اپنے والدین کے سامنے، گویا کہ ادب اور احترام کی وجہ سے، اور وہ تمہارے اندر ایک رحمت کا معاملہ ان کے لیے ہونا چاہیے، اس لیے کہ جب تم چھوٹے تھے تو اپنی تمام رحمتوں کا فوکس انہوں نے تمہارے اوپر رکھا، تمہارے لیے دن رات ایک کیا ہے، تمہاری تعلیم و تربیت کا بھی بعد میں بندوبست کیا، لیکن شروع میں تو تم کلیتاً ڈیپینڈنٹ ان کے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ عام حیوانات کا معاملہ ایسا ہے کہ ان کے ہاں جو بھی نوزائیدہ ہے، کسی حیوان کا نوزائیدہ بچہ جو ہے اپنی ماں یا اپنے والدین کے، وہ اتنا ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا جتنا انسان کا بچہ ہے. وہ تو بکری کے ہاں بھی بچہ پیدا ہوگا یا کسی گائے یا بھینس کا بچہ پیدا ہوا ہے، چوتھی گھنٹوں کے اندر گویا کہ وہ خود کفیل ہے، وہ کھڑا بھی ہو گیا، چلنے بھی لگا، خود ہی جو ہے وہ دودھ تک پہنچ گیا. اللہ اسے معلوم ہے، گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی سرشت میں رکھا ہے، اسے معلوم ہے کہ اس کے لیے خوراک کہاں ہے. لہذا پہلا کام وہ کرتا ہے گویا کہ سیکھ کر آیا تھا اللہ کی طرف سے، فوراً لپکتا ہے اپنے ماں کے تھنوں کی طرف. جبکہ اولاد جو ہے انسان کی اولاد، وہ بہت ضعیف ہوتی ہے، اسے تو کلیتاً پوری کنسنٹریشن کی ضرورت ہوتی ہے. اس سے پہلے تو ہوا کرتا تھا کہ تمام زچکی کے معاملات جو ہیں گھروں میں ہو جایا کرتے تھے، لیکن وہاں بھی بہرحال دائی آتی تھی، کئی مہینوں کا ایک پیریڈ ہوتا تھا، اور اس کے بعد پھر جو ہے پوری طرح جو ہے اس کی سیوا کی جاتی تھی، بچے کی بھی، والدہ کی بھی. تو اس حوالے سے انسان کا معاملہ جو ہے، اس کے بچے جو ہے عام حیوانات کے معاملے میں بہت زیادہ ضعیف ہیں، بہت کمزور ہوتے ہیں. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور ان کے لیے کہتے رہا کرو، دعا کرتے رہا کرو، اے پروردگار ان دونوں پر اپنی رحمت نازل فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے پال پوس کر بڑا کیا. اب گویا کہ ان کے لیے دعا جو ہے تمہاری طرف سے، یہ جو جسے آپ کہیے کہ یہ رد عمل دعا کی شکل میں جو ہو رہا ہے، ان کے اس احسان کے جواب میں، کما ربیانی صغیرہ، انسان کو شعوری طور پر اگر یہ جو ہے شے حاصل رہے کہ میں بچپن میں جس طرح ڈیپینڈنٹ تھا، فرض کیجئے کہ کسی جوان کو بعد میں چلا گیا، بچپن اس کا پورا بیماری میں گزرا، وہ غیر شعوری کا عمر جو تھا، چار پانچ سال کی عمر فرض کیجئے کسی بچے کے اندر پیدائشی طور پر کوئی نقص ہے، اب اس کے والدین جس طرح اس کے لیے ہلکان ہو رہے ہیں، جس طرح ڈاکٹر تک جا رہے ہیں. ابھی بھی بہت سے کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ پیدائش ہوتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ بچے کے دل میں سوراخ ہے،
اب والدین کے لیے جس طرح جو ہے وہ سولی پر لٹکنے والا معاملہ ہوتا ہے اور اس کے بعد تمام وسائل کو جمع کر کے اس کے لیے آپریشن کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے وہ پیسے جمع کرتے ہیں، پھر ان تمام چیزوں میں سے گزرتے ہیں، تو یہ احساسات اگر انسان کے اوپر مستولی رہیں، مستحضر رہیں، تب اس کے دل کی گہرائیوں سے یہ دعا نکلے گی، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے پروردگار ان دونوں پر اپنی رحمتیں فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے پال پوس کر بڑا کیا. ربیانی، دیکھیے یہ ربوبیت والی صفت جو ہے اللہ کی تو ہے، ہماری ہر احتیاج وہ پوری کر رہا ہے، لیکن اس دنیا میں جب تم بالکل چھوٹے تھے تو تمہاری احتیاجوں کو پوری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہارے والدین کو جو ہے ذریعہ بنایا. کما ربیانی صغیرا، جیسا کہ انہوں نے تو نے اس نے ذریعہ بنایا اور انہوں نے میری تمام احتیاجوں کو، میری تمام ضروریات کو پورا کیا. ربکم عالم بما فی نفوسکم، تمہارا رب خوب جانتا ہے جو کچھ کے تمہارے دلوں میں ہے. یہاں بھی اصل میں بہت ہی ایک لطیف پیرایا ہے جس میں بیان کیا گیا کہ اب اگر کہیں بوڑھے والدین کا ذکر چونکہ ہو رہا تھا، ان سے کوئی معاملہ ہو جائے، وہ جذبات میں آ کر کوئی ایسی غلط بات ان سے کہہ بیٹھے اور رد عمل میں تمہیں بھی کچھ ان کے ساتھ جو ہے کسی درجے میں درستی کا معاملہ کرنا پڑے، لیکن ادب و احترام کے اندر رہتے ہوئے ان کی کسی بات کو تم نے تسلیم نہیں کیا، تب بھی تمہارے دل کے اندر ان کے لیے تشکر ہی تشکر ہے. تو ربکم عالم بما فی نفوسکم، تمہارا رب تو جانتا ہے نا تمہارے دل میں ان کے لیے کیا جذبات ہیں. اگر ان کی کسی ناجائز فرمائش کے لیے تم نے جو ہے ان کی اس فرمائش کو پورا نہیں کیا اس لیے کہ انہوں نے اپنی جذباتی فیصلے میں ایک بات کر دی، لیکن تمہارے رب کو معلوم ہے، یہ بھی گویا کہ ان لوگوں کے لیے اگر کہیں دل کے اندر خلش پیدا ہو بھی گئی بعد میں کہ میں نے اپنے والدین کی یہ فرمائش کیوں نہیں پوری کی، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں تسلی دے دی کہ ربکم عالم بما فی نفوسکم، تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ جو تمہارے دلوں میں ہے تمہاری نیت کیا تھی، تمہارے دل میں اپنے والدین کے لیے کیسے جذبات تھے، کیسا کچھ تشکر تھا. ان تکونوا صالحین فانہ کان للاوابین غفورا، اس لیے کہ اگر تم واقعتاً صالح ہو، تمہارے دل کے اندر ان کے لیے کوئی بدنیتی نہیں تھی، ان کو کوئی تکلیف پہنچانا نہیں تھا، تو فانہ کان للاوابین غفورا، یقین اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ اوابین کے لیے، وہ رجوع کرنے والوں کے لیے یا ان لوگوں کے لیے جن کا یہاں ذکر کیا گیا کہ جنہوں نے اپنے والدین کی کسی ناجائز فرمائش کو پورا نہیں کیا لیکن دل کے اندر ایک جو ہے وہ دھسک رہ گئی، ایک دغدغہ رہ گیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہ کان للاوابین غفورا، تو اگر کہیں تم سے کسی اعتبار سے تم سمجھتے ہو کوئی زیادتی ہوئے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمانے والا ہے. یاد رات یہ وقت بھی چونکہ ہمارا ختم ہوا اور ایک مضمون اپنے انتہا کو پہنچ گیا، تو اللہ تعالیٰ جو بھی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، خاص طور پر یہاں نوجوان بھی موجود ہیں، بوڑھے بھی موجود ہیں، اور آج کے درس میں والدین کے حقوق کے حوالے سے جو بات آئی ہے کہ اللہ نے اپنے بعد سب سے فائق ترین حق جو ہے اپنے حق کے بعد والدین کا رکھا ہے، اور ان آیات کے اندر پھر خاص طور پر جس طرح وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اللہ تعالیٰ ان باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.